الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ شس واپس فرما بس تمس ونان لبیک یا ابدی بہت سی حاضر خدا مین بند ام پہ کور حضرت موسیٰ علیہ السلام عرض بار خدائی و اگر نہ بند آس نیکوکار کہین تہ یا اس گناہ گار سہ یم سات چشی کر یا اللہ چانہ بارگاہ کن تلان پن ات ام پہ آلو دیوان خدائی چہ کیا چھ تم سات کر اللہ تعالیٰ شس واپس فرما اے موسیٰ تم ہمس چھس بہ کر اک پھر یا لبیک یا ابدی گناہ گار بند چھس کر لبیک یا ابدی لبیک یا ابدی اے ون سا مین گناہ گار بندہ چہ کیا گسی